بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز ناظرین، تازہ ترین ویدر رپورٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج صبح سے خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوار، شمال مشرقی وسطی بلوچستان اور کشمیر میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بادلوں کے بننے کا دائرہ کار وسیع ہونے سے آج کے پی کے اور کشمیر کے کئی علاقوں میں بارش کے امکانات موجود ہوں گے، جبکہ پنجاب کے صرف شمالی و شمال مشرقی علاقوں میں بادل بن سکتے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مری، اسلام آباد، پنڈی کھیپ، راول پنڈی، کوہاٹ، ہنگو، اوکزئی، چارسدہ، مالاکنڈ، مردان، پشاور، سوابی، مردیر، باجوڑ، مہمند، کرم ایجنسی، بنوں، شمالی و جنوبی وزیرستان، ہری پور، ہزارہ ڈویژن سمیت خیبر پختونخوا کے دیگر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران کہیں کہیں طاقتور تھنڈر سٹارم کی تشکیل بھی ہو سکتی ہے، جس کے اثر و رسوخ سے موسلا دھار بارش اور ژالہ باری دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ آزاد کشمیر کے بھی بالائی علاقوں میں خصوصاً مظفر آباد میں آج بارش کے اچھے امکانات موجود ہیں۔ آج مشرقی بلوچستان کے بھی مختلف اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ طوفان تشکیل پا سکتے ہیں، جس سے امید کی جا سکتی ہے کہ شام رات تک ڈیرہ غازی خان اور لیا میں بھی چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ جنوبی و وسطی بلوچستان اور زیریں سندھ کے مختلف علاقوں میں چند ایک مقامات پر بھی آج بارش متوقع ہے۔ یاد رہے، جس علاقے میں گرج چمک کے طوفان تشکیل پائیں گے، صرف انہی علاقوں میں بارش کے امکانات ہوں گے۔ ہر علاقے کا نام لینے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ تمام علاقوں کو تھنڈر سٹارم ایک ساتھ متاثر کرے گا۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ کل سے ملک کے بالائی علاقوں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں۔ تو ناظرین، موسمی حالات سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔